Little did we know 2 decades ago that we'd fall in love with such an immense tradition, a spiritual music culture that would inspire us beyond measure. میرا نام جاوید سلامت ہے میرے فادر بہت بڑا نام ہوا اپنے دور کے وہ بہت بڑے قوال تھے بخشی سلامت جن کو ابھی تک لوگ یاد کرتے ہیں اور یاد کرتے رہیں گے وہ اتنا بڑا نام تھا میں کہتا ہوں جو میرے اندر مشکل ہے مشکل کام ہے کہ میں میرا یہ شوق ہے جنون کہہ لیں کہ جو پرانی روایت کی قوالی دفن ہو چکی ہے یہ اس دعا کی رکاوٹ نہیں یہ سیدھی دعا جو ہے وہ اوپر جاتی ہے اور قبول ہوتی ہے